आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का CMH रावलपिंडी का दौरा। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के दौरान जख्मी जवानों और शहरियों की इयादत की। आर्मी चीफ ने इनफरादी तौर पर जख्मी एहलकारों से मुलाकात की। गैर मामूली बहादुरी और ड्यूटी के लिए साबित कदमी की तारीफ की। आर्मी चीफ का कहना है कि शहरियों और फौजियों की बहादुरी और कुर्बानियां पाकिस्तान की सलामती की बुनियाद हैं। पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। कोई भी दुश्मन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के अज़्म को खत्म नहीं कर सकता। मुल्क की फौजी तारीख में एक नया बाब रकम हुआ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मारक़े हक़ के दौरान शहीद होने वालों के लिए शोहदा पैकेज का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म का कहना है कि शोहदा के वरसा को 1 करोड़, जख्मियों को 10 से 20 लाख रुपए देंगे। अफवाज पाकिस्तान के शोहदा के वरसा को रैंक के हिसाब से रकम दी जाएगी। पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान हॉटलाइन पर बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल हो गया, जिसमें जंगबंदी को बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया गया। भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घई और पाकिस्तानी हम मनसब मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला के दरमियान हॉटलाइन पर राबिता हुआ। राबिते के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान ऐलान करदा सीज फायर से मुताल्लिक अहम उमूर पर गौर किया गया। दोनों के दरमियान जंगबंदी बरकरार रखने पर इत्तेफाक हुआ। भारतीय मीडिया का कहना है कि दोनों जानिब से फायरिंग नहीं होगी। शहरी आबादी को निशाना नहीं बनाया जाएगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका ने पाकिस्तान और भारत पर दबाव डालकर दोनों मुल्कों के दरमियान जौहरी तसादुम को रोका है। अमेरिकी इंतजामिया की मदद से पाक भारत जंगबंदी मुआहिदा मुमकिन हुआ। भारत और पाकिस्तान के कायदीन गैर मुतज़लज़ल थे। मैंने उन्हें कहा कि अगर जंग से बाज न आए तो कोई तिजारती मुआहिदा नहीं होगा। दोनों ममालिक ने जंग तिजारत की वजह से बंद की। अमेरिका तिजारत के हवाले से भारत और पाकिस्तान की मदद के लिए तैयार है। भारत के साथ तिजारती मुआहिदे पर बातचीत कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ भी करेंगे। मुल्क की सालमियत का दिफा कैसे करना है यह हम बखूबी जानते हैं। भारत को मुंह तोड़ जवाब देने वाले ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस की कामयाबी के बाद ISPR की जानिब से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के बयानात की वीडियो शेयर की गई, जिसमें उन्हें मुल्क की सालमियत और खुद मुख्तारी के हवाले से बात करते सुना जा सकता है। वीडियो में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर कह रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह तारीख ने यह साबित किया है कि अफवाज पाकिस्तान और कौम हर जारहियत के खिलाफ पूरी कुव्वत से सीसा पिलाई दीवार साबित हुए हैं। इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान में भरपूर दिफाई सलाहियत मौजूद है। मुल्क की सालमियत का दिफा कैसे करना है यह हम बखूबी जानते हैं। जनरल आसिम मुनीर का कहना था, 13 लाख भारतीय फौज अपने तमाम तर हथियारों से हमें डरा और धमका नहीं सकती। हमारे आबा और अजदाद ने और हमने इस मुल्क को बनाने के लिए बेपनाह कुर्बानियां दी हैं और हम इसकी हिफाजत करना भी जानते हैं। वज़ीर आज़म से तुर्की के सफ़ीर इरफान नज़ीर ओगलो ने मुलाकात की। शहबाज शरीफ ने जनूबी एशिया में हालिया कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करने पर तुर्क सदर का शुक्रिया अदा किया। कहा, अपनी मुस्तकिल हिमायत के जरिए सदर उर्दवान ने एक बार फिर पाकिस्तानी अवाम के दिल जीत लिए। वज़ीर आज़म ने तुर्की के ब्रदर अवाम का भी शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह अफवाज को शानदार खिराज तहसीन पेश किया। कहा, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के जरिए दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और इसके मज़मूम मज़ाहिम को नाकामी से दोचार किया। पाकिस्तान हमेशा से जनूबी एशिया में अमन का ख़्वाह है, लेकिन वो अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की खिलाफ वर्जी को कभी कबूल नहीं करेगा। मुफाहमती पॉलिसी के तहत पाकिस्तान ने भारत के साथ जंगबंदी को कबूल करने पर रजामंदी जाहिर की थी। दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और तुर्की के बरादराना ताल्लुकात की मुस्बत रफ्तार पर अपने इत्मीनान का इजहार किया।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے آسٹریلیائی وزیر خارجہ کا ٹیلیفونک رابطہ، دونوں رہنماؤں میں پاک بھارت کشیدگی اور سیز فائر کے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اقوام متحدہ کے چارٹر اور بین الاقوامی قانون کے مطابق صرف اپنے دفاع کے حق کا استعمال کیا۔ انہوں نے اس عزم کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان علاقائی امن و سلامتی کے لیے ذمہ دارانہ انداز میں کام جاری رکھے گا۔ دوسری جانب ترجمان دفتر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ آسٹریلوی وزیر خارجہ نے صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا، جبکہ جعفر ایکسپریس حملے میں جانوں کے ضیاع پر تعزیت بھی کی۔ قومی اسمبلی نے افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ اجلاس میں وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے قرارداد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں نے متحد ہو کر پاکستان کے لیے کردار ادا کیا اور ہم نے تمام جماعتوں کی مشاورت سے یہ قرارداد تیار کی۔ قرارداد کے متن کے مطابق قوم نے تمام اختلافات سے بالاتر ہو کر قیادت کے پیچھے ایک آواز ہو کر اتحاد کا مظاہرہ کیا۔ ایوان پاکستانی افواج کو ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور جرت پر خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ افواج نے بھارت کی بلا اشتعال جارحیت کے خلاف انتہائی ذمہ داری اور مناسب رد عمل سے دفاع کیا۔ ایوان دھرتی ماں کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ نیکسٹ وہ خود نکالے گا، غلط ریکارڈ کریں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، So 552 hours. Wait for our response. نعرہ تکبیر، آپریشن بنیان مرصوص مکمل کامیابی سے ہمکنار۔ افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ ESPR کے مطابق بھارتی حملے میں شہید ہونے والے شہریوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ بھارت کی دہشت گردی کا جواب صرف عسکری نہیں، اخلاقی اور سفارتی بھی دیا۔ بھارت کے 26 فوجی مراکز اور تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ سری نگر، جموں، پٹھان کوٹ، امرتسر سمیت کئی بھارتی فضائی اڈے تباہ کیے گئے۔ بیاس اور نگروٹا میں براہموس میزائل کے ذخائر تباہ کیے گئے۔ آدم پور اور بھوج میں S-400 سسٹم تباہ کرنا پاک فضائیہ کا کارنامہ ہے۔ بھارتی فوجی ہیڈ کوارٹرز، گولہ بارود کے ذخائر اور ریڈارز کو نشانہ بنایا گیا۔ آپریشن میں پاکستان کے فتح 1 اور فتح 2 میزائل اور جدید ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ سائبر میدان میں بھی پاک فوج کی بھرپور برتری رہی۔ سابق بھارتی جنرل پاکستانی مسلح افواج کی صلاحیتوں کے گرویدہ۔ بھارتی جارحیت پر افواج پاکستان کے بھرپور رد عمل پر دنیا بھر کی جانب سے خراج تحسین پیش کیا جانے کا سلسلہ جاری ہے۔ ذرائع نے کہا ہے کہ آپریشن بنیان مرصوص میں پاک فوج نے چینی جنگی ساز و سامان کا بہترین استعمال کیا۔ جنگی ساز و سامان کا اتنا اچھا استعمال چینی خود نہ کرتے جتنا پاک فوج نے کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل PR شنکر نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج نے چینی جنگی ساز و سامان کو چین سے بھی بہتر استعمال کیا۔ میں پاکستان کی اس مہارت پر پاکستان کی بجائے چین سے لڑنا پسند کروں گا۔
امریکی صدر اس پر بات کر چکے ہیں، بھارت کے ثالثی ماننے سے انکار پر قبل از وقت کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی کوہ نور نیوز سے گفتگو، کہا مسئلہ کشمیر ایجنڈے پر ہوگا، پانی کے مسئلے اور دہشت گردی پر بات ہوگی، بی ایل اے اور دیگر گروہوں کو بھارت کی پشت پناہی حاصل ہے۔ دشمن کو منہ توڑ جواب دیا، مسلح افواج نے عوام سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا۔ پاک فضائیہ اور پاک نیوی کے سینئر افسران کے ساتھ میڈیا بریفنگ کے دوران ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستان نے آپریشن بنیان مرصوص شروع کیا، اللہ کے شکر گزار ہیں، اس نے پاکستان کو فتح دی۔ پاک فوج پاکستان کے غیور اور بہادر عوام کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ 6 اور 7 مئی کو بھارتی جارحیت کے باعث بچوں، عورتوں سمیت بے گناہ شہری شہید ہوئے، ہمارے دل اور ہمدردیاں شہداء اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ آپریشن بنیان مرصوص کے دوران پاک افواج نے مسلح افواج نے 26 بھارتی دفاعی تنصیبات کو نشانہ بنایا، 2 جگہ پر بھارت کے فضائی دفاعی S-400 نظام کو تباہ کیا۔ وائس ایڈمرل رب نواز نے کہا کہ ہم مسلسل 24 گھنٹے سمندری حدود کی نگرانی کر رہے ہیں، ہم نے تمام بندرگاہوں کو آپریشنل رکھا، کسی بھی جارحیت پر جواب کے لیے ہم بالکل تیار تھے۔ ایئر کموڈور اورنگزیب احمد نے میڈیا بریفنگ کے دوران بتایا کہ پاک فضائیہ کو بھارت کے مقابلے میں 6-0 سے کامیابی ملی۔ پاک بھارت جنگ بندی کے بعد سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہونے سے پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تاریخی تیزی دیکھنے میں آئی ہے۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز کاروبار کے آغاز پر ہی سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی ریکارڈ کی گئی۔ 9000 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 100 انڈیکس 1,17,104 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ امریکہ اور چین نے 90 روز کے لیے ٹیرف میں 115% کمی پر اتفاق کر لیا۔ جنیوا میں چینی حکام کی امریکی وزیر خارجہ اسکاٹ بیسنٹ سے ملاقات، ٹیرف میں کمی پر اتفاق کیا گیا، جس کا اعلان امریکی وزیر خزانہ کی جانب سے کیا گیا۔ امریکی وزیر خزانہ کا کہنا تھا امریکہ اور چین نے باہمی تجارتی ٹیرف میں 115% کمی پر رضامندی ظاہر کر دی۔ دونوں ممالک نے اقدامات 90 دن کے لیے مؤخر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ دوسری جانب چینی وزارت تجارت نے کہا امریکہ کے ساتھ تجارتی مذاکرات میں کافی پیش رفت ہوئی ہے، ٹیرف میں کمی دونوں ممالک اور دنیا کے مشترکہ مفاد میں ہے۔ امید ہے امریکہ تجارت کے معاملے پر چین کے ساتھ کام کرتا رہے گا۔